ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے ٹھری میرواہ میں خبر دیندا ہلوں تو ٹھری میرواہ میں ھیومن رائٹس یونٹ فائونڈیشن پاکستان عہديدارن سرپرست اعلئ ڈاکٹر پيارو خان بلپوٹو مرکزی چیئرمین الہی بخش متیلو وائس چیئرمین آپا زبیدہ گھانگرو مرکزی جنرل سیکرٹری عبد المجید بن عہديدار ممبرن طرفاں نواب وسان کے بھانجے بلال وسان کے قتل تھن کے نتیجے میں احتجاج مظاہرہ کیا نواب وسان سے بھانجے کی وفات تھن وسن ہاؤس سے تازت پن کئی ہے۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com۔